بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت ہم موجود ہیں اسلام آباد پولیس اسٹیشن میں, اور یہاں کے جو پولیس افسران ہیں انہوں نے ہم سے رابطہ کیا کہ ان کے جو سپاہی ہیں ان کو کرونا کے حوالے سے کیا حفاظتی تدابیر ہیں, اور سی پی آر سے ریلیٹڈ کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں سپاہی کیا کر سکتا ہے, پولیس والا کیا کر سکتا ہے. 30-35 ہزار سپاہی ہیں سندھ میں, اس حوالے سے ان کو تربیت دی جائے. تو جی ڈی سی ریسکیو ٹیم ان کو تربیت دے گی, اور بہت اچھا قدم ہے پولیس کے حوالے سے. آئیں میں آپ کو دکھاتا ہوں اندر کیا تربیت چل رہی ہے پولیس کے سپاہیوں کی. قریب جا کے اپنے جو ہے کان سے سنیں گے کہ اس کی جو ہے وہ سانس آ رہی ہے, اس کی آ رہی ہے, اور منہ سے بھی اتنا ہلکی سی جب سانس لیتے ہیں تو ایک گرماہٹ سی ہوتی ہے, تو وہ جب ہم فیل کریں گے تو ہمیں کچھ محسوس ہوگا کہ اس کی سانس کتنی آ رہی ہے. کیا السلام علیکم سر, آپ بتائیں کیا تربیت چل رہی ہے؟ آپ ڈی ایس پی ہیں اور آپ نے اس سبجیکٹ میں انٹرسٹ لیا ہے, سر کیا سمجھتے ہیں آپ پولیس کے سپاہیوں کے لیے یا پولیس کے اعلی افسران کے لیے یہ تربیت کتنی ضروری ہے اور کیا چل رہا ہے؟ سر بیسیکلی دیکھیں, ہمارے یہاں ہوتا یہ کہ ہمارا انٹریکشن جو ہے نا پبلک سے بہت زیادہ ہوتا ہے, روڈ ایکسیڈنٹس کے حوالے سے, خدا نخواستہ کبھی پولیس مقابلہ ہو جائے اس حوالے سے, یا کوئی ایسے معاملات جس میں کیا کہتے ہیں آپ کو کوئی بندہ بے ہوش روڈ پہ ملتا ہے, تو ان کے لیے ہمیں فرسٹ ایڈ کیا ہونی چاہیے, کس طریقے سے ان کو چیک کرنا چاہیے, اس کی تربیت ہمارے جوانوں کو ہونی چاہیے. اسی لیے میں نے اس چیز کو سوچا کہ یہ چیز کرائی جائے تاکہ ہمارا جوان جو روڈ کے اوپر بیٹھا ہوتا ہے یا وہ لوگوں کو دیکھ رہا ہے, اس کو کم از کم یہ اویئرنیس ہو کہ میں نے اس کو فرسٹ ایڈ کس طریقے سے دینی ہے. فرسٹ ایڈ سے ہی بہت سی چیزیں آپ کی بہتر ہو سکتی ہیں تاکہ وہ بندہ وہاں جہاں ہسپتال اس کو جہاں جانا ہے, جدھر جتنی دیر میں ایمبولینس آئی اتنی دیر میں کسی انسان کی جان بچا لے. اس کی جان کو بچانے کے لیے ہم کیا چیز بہتر عمل کر سکتے ہیں, وہ چیز ہم نے کرنے کی. کرونا سے کرونا جی کی تربیت جو یہاں دلوائی آج آپ نے سارے پولیس اہلکاروں, کرونا سے آپ کا کیا واسطہ پڑتا ہے؟ کرونا سے دیکھیں تعلق اس لیے کہ یہ ابھی جو ہے نا وبائی امراض جو ہے نا دنیا بھر میں اس کے لیے بہت شور شرابہ ہو رہا ہے, تو اب ہمارا جو پولیس ہے وہ ہر جگہ لوگوں سے مل رہا ہے, اس کو خود کو بھی بچنا ہے اور لوگوں کو بھی اویئرنیس دینی ہے, تو وہ خود اویئر ہوگا تو لوگوں کو اویئرنیس دے گا. اس لیے میں نے یہ کوشش کی کہ چلے کم از کم یہ اپنی فرسٹ ایڈ ان کو پتا ہو کہ بھائی ان کو کیا چیز کرنی ہے, کس طریقے سے احتیاط کرنی ہے. پبلک ہمارے پاس آتی ہے, کوئی اپنی کمپلین لے کے آتی ہے, کوئی کسی کی موٹر سائیکل چلی گئی, کسی کے کوئی اور کوئی معاملات ہیں, فیملی میٹرز ہیں, فیملی میٹرز سب طرح کی چیزیں ہیں. اب وہ آ رہا ہے کہیں وہ اس سے کیا کہتے ہیں اپنا کورونا سے کہیں افیکٹڈ تو نہیں ہے, اس کو یہ چیز کے حوالے سے اس کے پاس احتیاطی تدابیر بھی ہو اور وہ اس کے لیے تیار بھی ہو. بہت شکریہ سر, بہت شکریہ ڈی ایس پی سمتے علی حسن صاحب. یہاں پولیس کے سپاہیوں کو ڈائریکٹ کسی بھی انسانی جسم سے کیسے سی پی آر دینا ہے, منہ سے منہ لگا کے سانس دینی ہے, اس کی تربیت دی جا رہی ہے. جے ڈی سی ریسکیو اہلکار میں سمجھتا ہوں پولیس کے لیے اعلیٰ مثال ہے. یہاں پہ ایس ایچ او صاحب موجود ہیں. السلام علیکم حسیب صاحب, خیریت ہیں سر؟ سمجھ میں آ رہی ہے ٹریننگ آپ کے؟ جی بالکل ہے, اور یہ بہت ضروری ہے. کارڈیک پلمونری ریسٹوریشن از ویری امپورٹنٹ, اور نہ صرف یہ پولیس کو بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ عام پبلک کو بھی یہ چیز آنی چاہیے. بہت شکریہ. کیونکہ اس میں ایک یا ڈیڑھ منٹ کا ٹائم ہوتا ہے, پولیس یا کوئی میڈیکل اسسٹنٹ صاحب تک جب تک پہنچے, عام پبلک کو بھی یہ پتا ہونا چاہیے. تو انشاءاللہ یہ اس ٹریننگ کے بعد جو ہے عام پبلک کو بھی اویئرنیس کا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. بالکل, اب 90 ڈگری کا اینگل بنے گا سینٹر آف دا نپل, 90 ڈگری کا اینگل, 30 ٹائم اس کو چیسٹ کمپریشن دینا, یعنی کہ 30 ٹائم پریس کرنا, 1.5 سے 2 انچ ہم نے ڈیپتھ تک اس کو پریس کرنا. السلام علیکم بھائی, اس باڈی کو اگر منہ سے منہ لگا کے سانس دینی ہوگی آپ شرمائیں گے تو نہیں؟ کیسے دیں گے سانس ذرا دکھائیے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, دیکھیں بہترین کام ہو رہا ہے. بہت شکریہ سر, سمجھ میں آ رہا ہے آپ لوگوں کے؟ جی بالکل. اس میں کوئی شرم تو نہیں ہے نا, اگر کوئی انسان تڑپ رہا ہے اس کو منہ سے منہ لگا کے سانس دینی ہے, سی پی آر کرنا ہے؟ اس میں شرم نہیں ہے, کیونکہ انسانیت کا تقاضا یہی بولتا ہے کہ فوری طور پہ ہمیں کسی انسان کی مدد کرنی ہے. زندہ مثال ہے اس وقت امن آباد تھانے میں اس وقت ٹریننگ ہو رہی ہے, ڈی ایس پی صاحب خود انوالو ہیں, نجف بھائی موجود ہیں, سب ریسکیو چیف, پوری ٹیم. بہت شکریہ, اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں.